अस्सलाम वालेकुम मोहतरम नाजरीन मोहतरम, लोग अक्सर ये सवाल करते हैं, दुनिया में जुड़वा बच्चे क्यों पैदा होते हैं? यानी कि किसी औरत के यहाँ जुड़वा बच्चे पैदा हों तो इसकी क्या वजह होती है? कुछ लोग कहते हैं कि अगर औरत ताकतवर और मजबूत हो तो ऐसी औरत के यहाँ जुड़वा बच्चे पैदा होते हैं। वहीं पर कुछ लोग कहते हैं अगर मर्द मजबूत और ताकतवर हो तो इस मर्द के घर पर जुड़वा बच्चे पैदा होते हैं। आज की इस वीडियो में हम आपको हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हो के हवाले से इस बात के बारे में बताने वाले हैं किसी औरत के यहाँ जुड़वा बच्चे कब और क्यों पैदा होते हैं, और इसके साथ साथ कुछ साइंसी वजूहात से भी ये जानेंगे कि किसी औरत के यहाँ जुड़वा बच्चे क्यों पैदा होते हैं। नाज़रीन मोहतरम, औलाद अल्लाह ताला की बेशुमार नेमतों में से एक अजीम नेमत है, और अगर किसी के घर जुड़वा बच्चों की पैदाइश हो जाए तो इस इंसान की खुशी दुगनी चुगनी हो जाती है। अक्सर शादीशुदा मर्द औरत जुड़वा बच्चों की पैदाइश के ख्वाहिशमंद होते हैं। जुड़वा बच्चों की पैदाइश को लेकर हमारे माशरे में ना जाने कितनी बातें बनी हुई हैं। कोई कहता है अगर औरत ताकतवर और मजबूत हो तो जुड़वा बच्चे पैदा करती है। वहीं पर कोई कहता है कि अगर बीवी से बार बार यानी हद से ज़्यादा हम बिस्तरी की जाए तो फिर भी जुड़वा बच्चे पैदा होते हैं। आएँ अब आपको हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हो के हवाले से बताते हैं कि जुड़वा बच्चे आखिर क्यों पैदा होते हैं। नाज़रीन मोहतरम, अरब में एक शख्स बेटियों से सख्त नफरत करता था। बेटियों की पैदाइश को वो अपनी मर्दानगी पर दाग और अपने ख़ानदान के लिए ज़िल्लत और शर्मिंदगी का बायस समझता था। इसके यहाँ जब भी बेटी की पैदाइश होती तो वो है जो कि इंसान है, और अल्लाह ने इंसानों के अंदर भी नर और मादा को पैदा फरमाया है। दोस्तों, अल्लाह ने खुद कुरान पाक में इरशाद फरमाया है, न मैं किसी का बाप हूँ न मेरी कोई औलाद है, मैं औलाद से भी पाक हूँ। और दोनों बेटियों को उठाकर कब्रिस्तान का रुख किया। हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हो को जैसे ही इस बात का इल्म हुआ, आपने कब्रिस्तान का रुख किया और शख्स के पास पहुँचे और फरमाया, ऐ बदबख्त इंसान, क्या तुझे रसूल खुदा का ये फरमान मालूम नहीं कि बेटियां अल्लाह की रहमत होती हैं? तुम्हारे घर अल्लाह की 2 रहमतें नाजिल हुई हैं। फिर फरमाया, ऐ शख्स, याद रखना अल्लाह ताला हर किसी के घर में जुड़वा बच्चों की पैदाइश नहीं फरमाता, और अल्लाह ताला हर किसी को बेटी भी अता नहीं फरमाता, बल्कि अल्लाह ताला जिस शख्स पर राज़ी होता है सिर्फ उसी को बेटी जैसी रहमत और जुड़वा बच्चे अता फरमाता है। और अल्लाह ताला जिस शख्स को जन्नत में दाखिल करना चाहता है सिर्फ उसी शख्स के घर में 2 बेटियां एक साथ पैदा फरमाता है। और अल्लाह ताला को जिस शख्स की आखिरत नेक मकसूद हो इस घर में बेटियों जैसी रहमत नाज़िल फरमाता है। मैंने रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये फरमाते हुए सुना है, जिस इंसान ने अपनी बेटियों की अच्छी तरह परवरिश की और इनकी शादियाँ की तो अल्लाह ताला ऐसे इंसान पर जन्नत को वाजिब कर देता है। ऐ शख्स, याद रखना नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है, बेटे नेमत बनकर नाज़िल होते हैं और बेटियां रहमत बनकर नाज़िल होती हैं। आप रज़ी अल्लाह तआला अन्हो की बातें सुनकर इस जालिम को रहम आ गया और वो फ़ौरन आपके कदमों में गिरा और ज़ारो कतार रोने लगा और अर्ज़ किया, या अली, मुझे माफ़ कर दें और अल्लाह ताला से मेरे इन गुनाहों की बख्शिश की दुआ करे। आप रज़ी अल्लाह तआला अन्हो ने फरमाया, जाओ और इन बच्चियों को इनकी माँ के हवाले करो और फिर मेरे पास मस्जिद में आ जाओ। ये कहकर आप रज़ी अल्लाह तआला अन्हो मस्जिद की जानब चल दिए। वो शख्स दोबारा आप रज़ी अल्लाह तआला अन्हो की खिदमत में पहुँचा और अर्ज़ किया, या अली, जब एक औरत हामला हो जाए तो हमें ये कैसे पता चलेगा कि इस औरत के हमल से लड़का पैदा होगा या लड़की, या जुड़वा बच्चे पैदा होंगे? तो आप रज़ी अल्लाह तआला अन्हो ने फरमाया, ऐ शख्स, इस बात को अल्लाह ताला के सिवा कोई नहीं जानता, क्योंकि गैब का इल्म सिर्फ़ और सिर्फ अल्लाह ताला के पास है। ऐ शख्स, अगर कोई गैब के इल्म का दावा करे तो वो झूठा और मुशरक है और इसका ठिकाना जहन्नम की भड़कती हुई आग है। इसके बाद आप रज़ी अल्लाह तआला अन्हो ने फरमाया, मैं तुम्हें एक निशानी बताता हूँ जिससे तुम पता लगा सकते हो कि इस औरत के यहाँ लड़का पैदा होगा या लड़की, या फिर जुड़वा बच्चे पैदा होंगे। ऐ शख्स, याद रखना, जब कोई मर्द अपनी औरत के करीब जाए
اور اس سے ہم بستری کرنے لگے تو وہ دیکھ لے، اگر مرد کی منی عورت کی منی پر غالب آ جائے تو سمجھ لینا کہ عورت کے اس حمل سے لڑکا پیدا ہوگا، اور اگر عورت کی منی مرد کی منی پر غالب آ جائے تو لڑکی پیدا ہوگی، اور اگر مرد اور عورت دونوں کی منی ایک دوسرے کے سامنے آ جائے تو جڑوا بچے پیدا ہوں گے۔ اے شخص، اللہ تعالیٰ نے اس پوری کائنات کے اندر 80,000 مخلوق کو پیدا فرمایا ہے۔ اس میں سے 20,000 مخلوقات صرف وہ ہیں جو صرف پانی میں رہتی ہیں، یعنی دریاؤں اور سمندروں میں۔ اے شخص، یاد رکھنا، اللہ تعالیٰ نے تمام مخلوقات کو جوڑوں کی شکل میں پیدا کیا ہے، یعنی نر اور مادہ کو پیدا فرمایا ہے، اور دونوں جوڑوں میں اولاد کی محبت ڈال دی ہے تاکہ قیامت تک ان کی نسل باقی رہے۔ اور دوسری 80,000 مخلوقات میں سے ایک مخلوق اللہ تعالیٰ نے ایسی بنائی ہے جو اس زمین پر رہتی ہے، جو کہ انسان ہے، اور اللہ تعالیٰ نے انسانوں کے اندر بھی نر اور مادہ کو پیدا فرمایا ہے۔ ناظرین محترم، اس پوری کائنات میں صرف اور صرف اللہ تعالیٰ کی ذات ہے جس کا نہ تو کوئی باپ ہے اور نہ ہی جس کی کوئی اولاد ہے، اور اس کا کوئی ہمسر نہیں۔ کائنات کی تمام مخلوقات کا صرف وہی خالق اور رازق ہے۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، غیب کا علم صرف میرے پاس ہے، یہ میں ہی جانتا ہوں کہ عورت کے پیٹ میں ہونے والا بچہ لڑکا ہے یا لڑکی، اور میں جسے چاہوں بیٹا عطا کرتا ہوں، اور جسے چاہوں بیٹی عطا کرتا ہوں، اور جسے چاہوں جڑوا بچے عطا کرتا ہوں، اور جس کو چاہوں اولاد جیسی نعمت سے محروم رکھتا ہوں، یعنی کہ بانجھ بنا دیتا ہوں۔ مسجد میں موجود تمام لوگ یہ منظر دیکھ رہے تھے کہ اتنے میں ایک شخص کھڑا ہوا اور عرض کی، یا امیر المومنین، میرا بچہ اکثر بیمار رہتا ہے اور ہر وقت روتا رہتا ہے، بہت علاج کروایا مگر کوئی فائدہ نہیں ہوا، آپ ہی مجھے بتائیں کہ میں آخر کیا کروں؟ تو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، اے شخص، تم اپنی بیوی سے کہو ہر روز اس کے ماتھے پر ہاتھ رکھ کر ایک بار سورہ فاتحہ دم کرے، کیونکہ میں نے رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے سنا ہے کہ سورہ فاتحہ میں ہر بیماری کا علاج ہے۔ پھر فرمایا، اگر تم مردے پر 70 بار سورہ فاتحہ دم کرو اور وہ کھڑا ہو جائے تو تعجب نہیں کرنا، کیونکہ اس سورہ میں اسم اعظم ہے۔ اس کے بعد آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، اپنی بیوی سے کہو کہ وہ اپنے بچے کو بائی جانب سلایا کرے، کیونکہ بچہ جب اپنی ماں کے پیٹ کے اندر ہوتا ہے تب وہ ماں کے دل کی دھڑکن کو سنتا ہے، جسے سن کر وہ سکون محسوس کرتا ہے اور وہ دھڑکن کی آواز سے مانوس ہو جاتا ہے، مگر جب وہ پیدا ہونے کے بعد ماں کے جسم سے جدا ہو جاتا ہے تو اسے وہ آواز سنائی نہیں دیتی، جس سے بچہ بے چین ہو جاتا ہے اور رونے لگتا ہے۔ اسی لیے اگر عورت بچے کو بائیں طرف سلائے گی تو وہ ماں کے دل کے قریب رہے گا اور دل کی دھڑکن کو محسوس کرتا رہے گا اور سکون سے رہے گا۔ اب ناظرین، آپ کو سائنسی تحقیق کے حوالے سے چند حقائق کے بارے میں بتاتے ہیں کہ ہر سائنس اس معاملے میں کیا کہتی ہے، یعنی کہ جڑوا بچے کیوں پیدا ہوتے ہیں۔ ناظرین محترم، حال ہی میں جڑوا بچوں پر کیے گئے ایک تازہ سروے میں بتایا گیا ہے کہ جڑوا بچے 2 قسم کے ہوتے ہیں۔ پہلی قسم کے وہ بچے ہیں جو ہو بہو ایک جیسے لگتے ہیں، یعنی کہ دونوں کی شکل ایک جیسی ہوتی ہے، اور دوسری قسم کے جڑوا بچوں کی شکل و صورت میں کافی فرق ہوتا ہے، جن کی شکل آپ میں تو کیا بلکہ گھر کے کسی فرد سے بھی نہیں ملتی۔ جڑوا بچے پیدا ہونے کے اس سروے میں سب سے بڑی وجہ یہ بتائی گئی ہے کہ جس عورت کا باڈی ماس انڈیکس بڑھ جاتا ہے تو ایسی عورت کے ہاں جڑوا بچے پیدا ہوتے ہیں، یعنی باڈی ماس انڈیکس 30 یا اس سے زیادہ ہو جائے تو پھر ایسی عورت کے ہاں جڑوا بچے پیدا ہونے کا امکان کافی حد تک بڑھ جاتا ہے۔ دوسری وجہ اس سروے میں یہ بتائی گئی ہے کہ اگر کسی فیملی کی ہسٹری میں جڑوا بچوں کی پیدائش ہوئی ہو تو اگلی نسل میں جڑوا بچے پیدا ہونے کا امکان 60% تک بڑھ جاتا ہے۔ اس سروے میں جڑوا بچے پیدا ہونے کی تیسری وجہ جو بتائی گئی ہے وہ ہے عمر رسیدگی، یعنی عمر کا زیادہ ہو جانا۔ سائنس کہتی ہے کہ اگر ماں کی عمر 30 سال سے زیادہ ہو تو اس کے حمل ٹھہرنے کی صورت میں بھی جڑوا بچوں کی پیدائش کے امکانات زیادہ ہوتے ہیں۔ اس کی وجہ یہ ہوتی ہے کہ 30 سال سے زیادہ عمر کی عورت میں 1 سے زیادہ انڈے حارج ہوتے ہیں۔ عام طور پر لمبے قد اور صحت مند جسامت والی عورت کے جڑوا بچوں کے پیدا کرنے کی امکانات چھوٹے قد اور کمزور جسامت والی عورت کے مقابلے میں کم ہوتے ہیں، یعنی وہ عورتیں جن کا وزن اور قد کم ہو ان میں جڑوا بچوں کی پیدائش کے زیادہ امکان ہوتے ہیں۔
تو ناظرین محترم، یہ تھیں وہ چند نشانیاں جن سے یہ پتہ لگایا جا سکتا ہے کہ کس گھر میں جڑوا بچوں کی آمد ہونے والی ہے۔ اللہ تعالیٰ تمام بے اولاد جوڑوں کو اولاد نرینہ عطا فرمائے۔ ناظرین محترم، کمنٹ باکس میں اللہ تعالیٰ کے 99 مبارک ناموں میں سے کوئی ایک نام لکھ کر کمنٹ کرے، اور ہمارے اسلامی و اصلاحی چینل نیمل ٹی وی کو ضرور سبسکرائب کرے۔ اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ جزاک اللہ۔